بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے صلابات ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ آپ کی پوری عال پہ امام مہدی علیہ السلام پہ السلام علیکم ویرز مجھے امید ہے آپ سب لوگ خیر و آفیت سے ہوں گے ویرز آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اللہ پر یقین اور یقین کامل کے حوالے سے اللہ تعالیٰ سے جب ہم دعا کرتے ہیں تو اس میں کسی قسم کا گمان یا کسی قسم کا شک شامل نہیں ہونا چاہیے کوئی برا گمان شامل نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوگی یا ہمیں نہیں ملے گا یا آنے والے وقت اس کو لے کر آپ کے ذہن میں بہت سارے سوالات اٹھتے ہوں تو یہ آپ کے یقین کی کمزوری کو ظاہر کرتے ہیں جب بھی آپ دعا کریں اس یقین سے کریں کہ یا اللہ میں نے تجھ سے ہی لینا ہے اور میں تجھ سے لے کر اٹھوں گا یہاں سے جو میں نے مانگا ہے مجھے تو دے سکتا ہے اور تیرے ساتھ ساری کائنات ہے تو پوری کائنات کا بادشاہ ہے اور تو ہی دینے والا ہے مالک سے مانگو کہ تجھ سے مانگا ہے اور تجھ ہی سے مانگا ہے اور تجھ سے ہی لے کر اٹھوں گا تو مجھے دے گا اور یہ میرا یقین ہے ویرز جتنا آپ کا یقین کامل ہوگا مضبوط ہوگا اتنی ہی آپ کی جھولی جو ہے بھری جائے گی ایمان یقین اور استقامت کے درجات کو سمجھیں اصل جو ہے اسلام آپ کا وہ ایمان یقین اور استقامت میں چھپا ہوا ہے جتنا زیادہ جس کو اللہ پہ یقین ہوگا اتنا ہی زیادہ اس کا ایمان مضبوط ہوگا اور اتنا ہی زیادہ شیطان اس پر حملے بھی کرے گا کہ وہ اس کے یقین کو توڑے اللہ ویورز بغیر وسیلے کے بھی دے سکتا ہے ہر انسان ماں باپ سے پیدا ہوتا ہے لیکن اگر اللہ پیدا کرنا چاہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا یہ یقین کا کمال ہی تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فیراؤن کے دربار میں تمام جادوگروں کے سامنے جب آسا کو پھینک دیا اگر انسان سانپوں کے بیچ کھڑا ہوا ہو تو وہ ظاہر ہے اپنا آسا یا ڈنڈا پکڑ کر کھڑا ہوگا نہ کہ وہ اس کو پھینک دے گا لیکن جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ حضرت موسیٰ کو کہ اپنے آسا کو زمین پر پھینک دیں تو آپ کا یقین اور کامل اتنا زیادہ تھا کہ آپ نے ایک لمحے کے لیے نہیں سوچا کہ اگر میں ان سے پھینک دیتا ہوں تو یہ سارے سام تو مجھے کھا جائیں گے اور لڑ جائیں گے اور جو ہے مجھے مار دیں گے آپ نے جیسے ہی وہ آسا زمین پر پھینکا آپ کا یقین اتنا کامل تھا کہ اللہ جو چاہ رہا ہے میں وہی حکم بجا لاؤں کیونکہ اس میں میری بہتری ہے تو وہی آسا ازدہ بنا اور وہ تمام سانپوں کو کھا گیا یہ ہے ویرز اللہ پر یقین اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا آگ کے علاؤ میں تو آپ نے کچھ بھی جو ہے جمبش نہیں کی کوئی حرکت نہیں کی آپ نے کوئی معافی طلب نہیں کی آپ نے آپ کو اللہ پر اتنا یقین تھا کہ اگر میں آگ میں پھینکا جا رہا ہوں تو میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے اور جیسے ہی آپ کو آگ میں پھینکا گیا تو وہ آگ جو ہے وہ گلستان بن گئی اور اس طرح سے ہوا کہ جیسے آپ پھولوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے ہیں گویا باغ, باغ میں بیٹھے ہوئے ہیں سبحان اللہ یہ ہے یقین انبیاء کرام کا اللہ کی ذات پہ کہ جو اللہ نے کہا جو اللہ نے فرمایا جو اللہ نے حکم دیا بس وہی بہتر ہے کیونکہ ہم صبر کرنے والے ہیں اور ہمارے لیے وہ بہتر ہی سوچتا ہے اس یقین کی ویئرز آج کل کمی ہے اس یقین کا آج کل جو ہے وہ ہم اس میں شکار ہیں کہ ہمیں ڈاؤٹس آتے ہیں ہمیں برے گمان آتے ہیں ہم شکوک و شبہات میں چلے جاتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے چھوٹے سے بچے کو صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیا اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں جو ہے یہ بات الکا کی تھی کہ آپ اپنے بچے کو صندوق میں ڈال کر دریا میں بہا دیں اب بھی اور سوچیں کہ اگر کوئی ماں اپنے بچے سے جب بے حد محبت کرتی ہو وہ صندوق میں ڈالتے وقت سوچے گی کہ وہ بچہ سانس کیسے لے گا اور پھر میں اسے دریا میں بڈ کر رہی ہوں تو پتہ نہیں کہاں جائے گا ڈوب جائے گا کیسے پہنچے گا اور وہ بھی بالکل خوار بچہ لیکن آپ نے اللہ تعالیٰ نے ان کی چونکہ وہ نبی کی ماں تھی ان کا یقین اتنا زیادہ پختہ تھا کہ آپ نے یہی حکم بجا لایا اللہ نے آپ کے دل میں بات ڈالی اور آپ نے اپنے بیٹے کو دریا برد کیا صندوق میں اور اللہ کے حوالے کر دیا اللہ نے فیراؤن کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کرائی اور یہ ہے ان کے یقین کا انعام یعنی کہ اگر آپ کا یقین اللہ پر بہت زیادہ ہے کامل ہے تو آپ کبھی مشکلات سے نہیں گھبرائیں گے آپ رسک لینے سے نہیں گھبرائیں گے اور آپ کو آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ نے اپنی زندگی کا ہر فیصلہ اللہ کے حوالے کر دیا ہے اور اللہ آپ کے لیے بہترین ہی کرے گا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک آسا کو پتھر پر مارا تو وہاں سے بارہ چشمے جاری ہو گئے اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک لکڑی کا ٹکڑا پتھر پر لگتا ہے تو ادھر سے چشمہ نکل آتا ہے سمندر میں آپ نے آسا کو پھینکا تو وہاں پر رستے بن گئے اور آپ کا سارا جو لشکر تھا وہ گزر گیا آپ کے ساتھ جتنے بھی لوگ تھے گزر گئے اور فیراؤن کے ساتھ جتنے لوگ تھے لشکر تھا وہ تباہ و برباد ہو گیا تو ایک آسا جو ہے کبھی ازدہا بنتا ہے ایک آسا جو ہے وہ پتھر سے چشمے نکال رہا ہے ایک آسا ہے جو کہ وہی سمندر میں پھینکا جاتا ہے تو رستے بنا دیے جاتے ہیں اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کو جو ہے کنویں سے نکال لیا جاتا ہے اتنا گہرا کنواں جس میں آپ کو آپ کے بھائیوں نے گرایا لیکن آپ وہاں سے زندہ باہر آئے پھر آپ کو جو ہے جیل میں جانا پڑا اور آپ معصوم تھے لیکن پھر بھی آپ کو جیل میں ڈالا گیا اور اس کے بعد ایک ایک مقررہ مدت کے بعد آپ کا صبر کا آپ کو انعام دیا گیا کہ آپ کو مصر کی بادشاہت دی گئی یہ ہے ویئرز اللہ پر یقین جب بھی وہ آپ کو بہت کٹھن معاملات سے گزارتا ہے بہت کٹھن مشکلات سے گزارتا ہے تو اللہ پر یقین رکھیں یقین کو ٹوٹنے نہ دیں انشاءاللہ وہ آنے والے وقت میں آپ کو ستارے کی طرح جمکائے گا اور آپ کو دنیا کے اوپر جو ہے حاوی بھی کرے گا اور آپ کو وہ بشارت اور انعام دے گا جو کہ آپ نے آپ کے تصور میں بھی نہیں ہوگی اگر لوگوں کو آپ کی ترقی نہیں نظر آ رہی لوگ آپ کو ترقی نہیں دے رہے لوگ اس کے سامنے دیوار بنے ہیں رکاوٹ بنے ہیں چالیں چل رہے ہیں تو ہمارا جو رب ہے وہ سب دیکھ رہا ہے اور اللہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ بہترین انصاف کرتا ہے کیونکہ وہی ایک ذات ہے جو کہ بہترین انصاف کرتی ہے انسانوں کے درمیان اور تمام مخلوقات کے درمیان اپنا بہت خیال رکھیں اور اپنے یقین کو مضبوط کریں کیونکہ آپ نماز پڑھیں گے اللہ روزی دے گا یقین رکھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو میرا ہو جا میں تیرا ہو جاؤں گا اور دنیا کو تیرے آگے جھکا دوں گا بات ساری جو ہے وہ صرف یقین کی ہے جس کا جتنا مضبوط یقین ہے یقین ہے، کامل ہے وہ اتنا ہی سکون میں ہے پرسکون ہے اور مطمئن ہے اور اللہ نے جو کچھ بھی اسے دیا ہے جن حالات میں بھی رکھا ہے وہ اس میں خوش ہے اور وہ اس میں راضی ہے بس دعا یہی کریں کہ اللہ ہم سب لوگوں سے راضی ہو جائے اور ہماری مغفرت فرمائے اور ہمیں بخش دے اس دنیا کے اعمال پر اگلی دنیا میں جزائے خیر عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر بالخیر کرے درود بر محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم جزاک اللہ